ان بچوں کو دنیا میں کوئی مائی کا لال بدعقیدہ نہیں بنا سکتا۔ بڑی محبت آپ کرتے ہیں گاؤں والے گلیاوی سے، بھیا تھوڑی کم کرو کم کرو، اس کو ہٹاؤ، جو میں کہوں وہ صاف صاف سمجھ میں آ گئی۔ تو کیا آپ لوگ بلیاوی سے تقریر سننا چاہتے ہیں؟ جی ہاں۔ کتنے لوگ؟ سبحان اللہ۔ ایک بار سارا مجمع جی لگا کر نبی اور آل نبی کی بارگاہ میں درود پڑھ لے۔ اچھا اس مجمع میں کوئی 70 سال 60 سال کا تو ضرور ہوگا؟ جی ہاں ہے نا؟ جی ہاں۔ تو 60 سال 70 سال پہلے بھی میلاد پڑھی جاتی تھی کہ نہیں پڑھی جاتی؟ جاتی تھی زور سے بولو نا۔ جاتی تھی سلام، جی فاتحہ، جی نیاز، سب غوث اعظم کی 11ویں، غریب نواز کی 6ٹھی، 12 ربیع الاول کی محفل میلاد۔ اچھا جو 100 سال والے ہیں ان سے پوچھنا، وہ سب ہے ہی نہیں آپ وہ بھی یہی کہیں گے۔ اور میں تو کہتا ہوں کوئی لمبا وظیفہ یاد نہیں تو مت گھبراؤ، کوئی لمبی سورہ یاد نہیں تو پریشان مت ہو۔ ایک تعویذ عشق بھی ہے اور یہی تعویذ دافع بلا بھی ہے۔ وہ کیا ہے؟ ہر درد کی دوا ہے۔ زور سے بولو تو سبحان اللہ۔ دیکھو بلیاوی کی تقریر سننے کے لیے موڈ میں آنا پڑتا ہے۔ سبحان اللہ۔ ہر درد کی دوا ہے، صلی اللہ یہی والا زور سے بولو۔ ہر درد کی دوا ہے، ہر درد کی دوا ہے، تعویذ ہر بلا ہے۔ سارے نبیوں نے کہا ہے، ہر ولیوں نے پڑھا ہے، قرآن میں لکھا ہے۔ محمد۔ یہ وہ تعویذ عشق ہے نا، اگر یقین نہ ہو تو صبح سے آزما کر دیکھ لے۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ اگر بی پی کمزور ہو، نیچے لڑک رہی ہو، اور بخدا ایمان ہے رے میرا ایمان ہے کہ دل میں یہ سوچ پیدا کر لو کہ میں مدینے والے گنبد خضرا کی چوکھٹ پر کھڑا ہوں، سبحان اللہ۔ میں درد سے تڑپ رہا ہوں اور یہی کہے جا رہا ہوں، ہر درد کی دوا ہے صلی اللہ۔ میرا دعویٰ ہے دعویٰ، سبحان اللہ۔ میڈیسین اتنا جلدی فائدہ نہیں کرے گی جتنا نبی کے نام کا عشق کا وظیفہ فائدہ کر جائے گا۔ مدرسہ غوثیہ، اسجدیہ، ازگریہ، اصغریہ، اصغریہ،
मदरसा गौसिया असगरिया इजहारुल उलूम के जलसे में शायद मैं आया था। इसी बगल में इलाका बना। ये तो हमारे बच्चे जो कॉलेज स्कूल में पढ़ने वाले हैं, ये थोड़ा सा भारत का इतिहास पढ़ लेते ना, तो ये गट्टा पकड़ कर ये कहते कि बरसों बरस तक मेरे बाप दादा ने सरकार और शासन चलाया है। बरसों बरस, करीब 700 बरस। सुभान अल्लाह। 700 बरस। जोर से बोलो तो 700 बरस। 700 बरस। पहले स्टेज की तवज्जो चाहूँ। स्टेज वाले बोले तो आप भी नारा लगाना। तवज्जो चाहूँ। कितना बरस? 700 बरस। कितना बरस? 700 बरस। और अभी जो लोग हुकूमत कर रहे हैं उनकी टोटल उम्र कितनी? 73। 73। कितनी? 73। 73। 700 बरस में 700 बरस में कोई बेवा इंसाफ के लिए कटोरे लेके भीख नहीं मांगी। सुभान अल्लाह। सुभान कब बोलोगे? सुभान जोर से बोल, जोर से। कोई बेवा इंसाफ के लिए कटोरे लेके भीख नहीं मांगी, इसलिए कि उस वक्त सत्ता के कुर्सी पर वो बैठा था जो कुरान की तिलावत भी करता था, जो कुरान की तिलावत भी करता था और अपने बच्चों की रोटियों का इंतजाम हुकूमत के खजाने से टोपी बनाकर करता था। तो तारीख को हमने अपने बच्चों को पढ़ाई नहीं, और आज जो पूरी दुनिया में अमेरिका हो, इजराइल हो, यूरोप हो, चाइना हो, बर्तानिया हो, लंदन हो, मॉरिशस हो, हॉलैंड हो, अमेरिका हो, पोलैंड हो, दुनिया की हर ताकत मेरी सेहत से नहीं, मेरी सेहत से नहीं, मेरी तिजोरी से नहीं, मेरे छप्पर से नहीं, मेरी हवेली से नहीं, मेरी ताइदाद से नहीं, आज जो कुफ्र की दीवारें फट रही है वो सिर्फ इस डर से कि इस भीड़ में न जाने हुसैन का गुलाम कौन होगा, इस भीड़ में न जाने अब्बास का गुलाम कौन होगा, इस भीड़ में न जाने अली का चहीता कौन होगा। इसलिए दुनिया मुसलमान से नहीं घबरा रही है, दुनिया तो इस्लाम से घबरा रही है। अब हमें मत डराओ, हमें मत डराओ। बार बार कह रहे हैं इनको हटाओ, माइक वाला सुन नहीं रहा, वो नींद में आ गया था। इनको हटा के सिर्फ बेस बढ़ाओ। नींद में पड़ जाएगा। बोल दो सुनोगे तो हाथ उठा के बोल दो जिंदाबाद। जो चाहो चंद मदरसे देख लिए तो सीने पर लोगों के साथ दौड़ने लगा। चंद मदरसे। बलिया भी कहता कि अभी तो चंद ही देखे हो तो ये हाल है। यदि मुट्ठी भर है तो ये हाल। और भारत के मुसलमान तो 2-2 टैक्स देते हैं। टैक्स चोर हम नहीं,
वो किसी का रिश्तेदार होगा बेशक बेशक जो हड़प के भाग जाए, बेशक वो हमारा रिश्तेदार नहीं, बल्कि हम जिनके रिश्तेदार हैं हाँ बेशक बेशक वो भारत का मेरा मोइनुद्दीन है, वो भारत का मेरा मोइनुद्दीन है, जो अपने दीवानों के जरिए रेल को भी कमवा देता है, जहाज को भी कमवा देता है। बेशक बेशक और इश्क का आलम ये कि मेरे ख्वाजा की नगरी में भूखा कोई सो भी नहीं पाता है। रख के जाओ बेटा, सब जलसे के लिए दोबारा रखते जाओ, छोड़ दो, इकट्ठे रख दीजिए बाबू। तो इसलिए बात अब उधर न जाए, जी हाँ सिमट कर आज थोड़ी सी गुफ्तगू कर ली। एक पहली और आखिरी बात पूछ लूं कि सिर्फ जलसा ही सुनोगे या कुछ करने के लिए तैयार हो? तैयार है आवाज सबकी नहीं आ रही। सिर्फ तकरीर सुनना चाहते हो या कुछ करना चाहते हो? जब सुनोगे जब ही तो करोगे। बेशक बेशक और जब से मेरे उलमा सुना रहे हैं, अगर थोड़ा थोड़ा करते आए होते जी हाँ तो बलियाबी को आकर तकरीर करने की जरूरत नहीं पड़ती, तुम ही खुद तकरीर करके लोगों से तो आज आपको हमको तय करना है कि क्या करना है, क्या करेंगे जी हाँ और सिर्फ तय नहीं करना है बल्कि यहाँ से जाना है तो हर आदमी ये तय करके जाए बेशक कि जो अब मेरी बकिया जिंदगी बच गई है बेशक वो सुनने के लिए नहीं बची है बल्कि करने के करने का लिए। बच्चा सुभान अल्लाह। ठीक है, जी हाँ ठीक है। ठीक है अब मेरी माँ बहनों, जाना है तो धीरे से जाओ, हल्ला मत करो। यही क्या कम बड़ी बात है कि इतनी देर तक सुकून से बैठ गई। वैसे भी बेचारी आई होगी तो इसी बहाने जलसों में तो औरतें आती हैं कि कुछ रिश्तेदारों से मुलाकात हो जाए। और क्या गजब की है साहब, तवीजन बुआ को देखा तो तुरंत रोने लगे। सुभान अल्लाह सुभान आज जैसे ही जैनब भतीजी को देखी तुरंत हंसने लगी। सुभान अल्लाह समझ में नहीं आता इतना जल्दी आंसू आया कैसे और इतनी जल्दी आंख में सूखा कैसे पड़ गया। दोनों बस मेरे अल्लाह का एहसान है, बड़ी सुकून से हजरत इस इलाके में। और ये हमारे नौजवान तो बेपनाह मुझसे मोहब्बत करते, उलमा मुझसे बेपनाह मोहब्बत करते। जी हाँ बेशक और मैं तो ये जानता हूँ कि कभी भी मैंने हिंदुस्तान के पूरे हिंदुस्तान को अपना घर समझा है। बेशक बेशक और आप सिर्फ अपनी बाड़ी को बाड़ी मत समझना। बेशक सुभान अरे हम गरीब नवाज वाले हैं। बेशक सुभान अल्लाह सुभान जिस तरह मेरे ख्वाजा का पूरा भारत है उसी तरह मेरा भी पूरा भारत है। तो अगर इजाजत हो तो मैं भी एक शेर सुना दूं। जी जी बेशक बेशक सुनेंगे? जी हाँ अच्छा एक बात बताओ अच्छा कहे कि इतने बड़े मजमे में कोई एक मुसलमान बताओ, वो मुसलमान हो ही नहीं सकता जिसके मन में ये ख्वाहिश ना हो, दिल में ये चाहत ना हो कि एक बार मेरे सरकार आ जाते। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह या अगर हम इस लायक नहीं है तो वो कर्म करके हमें एक बार मदीने बुला दे। सुभान अल्लाह बोलो चाहत रहती है कि नहीं? रहते जोर से बोलो, अब तकरीर होगी। जोर से बेशक बोल दो या रसूल अल्लाह। जोर से या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। उलमा इकराम की तवज्जो चाहो।
غریب ہے اس کی بھی چاہت، امیر ہے اس کی بھی چاہت، طالب علم ہے اس کی بھی چاہت، راجا ہے اس کی بھی چاہت، حکمراں ہے اس کی بھی چاہت، رکشہ چلانے والا اس کی بھی چاہت، حویلی والا اس کی بھی چاہت، چھپر والا اس کی بھی چاہت، عالم ہو اس کی بھی چاہت، جاہل ہو اس کی بھی چاہت، ایک چاہت، یا تو وہ آ جاتے یا ہمیں بلا لیتے، یا تو وہ آ جاتے یا ہمیں بلا لیتے۔ ایک غریب سے میں نے کہا جاؤ گے کیسے؟ اہل اسٹیج کی توجہ چاہو، اہل اسٹیج کی توجہ چاہو حضرت، ایک غریب سے میں نے کہا جاؤ گے کیسے؟ سبحان اللہ، ایک رکشہ چلانے والے سے پوچھا تم جاؤ گے کیسے؟ جہاز کا بھاڑا لگے گا، بے شک، جاؤ گے کیسے؟ سبحان اللہ، ایک مزدور سے کہا جاؤ گے کیسے؟ ایک بھیک مانگنے والے سے کہا جاؤ گے کیسے؟ غریب مزدور بھیک مانگنے والے نے جواب دی، ارے ہم مجبور ہیں، سبحان اللہ، لیکن جن کا کلمہ پڑھتے وہ مصطفیٰ مجبور نہیں۔ جب پتھروں کو کلمہ پڑھا سکتے، بے شک، بے شک، سورج کو پلٹا سکتے، سبحان اللہ، چاند کو جو ٹکڑے فرما سکتے، جب ہماری قبروں میں آ سکتے، بے شک، ہمارے گھروں میں کیوں نہیں آ سکتے؟ ہمارے چھپروں میں کیوں نہیں آ سکتے؟ ہماری چھتوں پر کیوں نہیں آ سکتے؟ اور اسی جذبے عشق نے قلم اٹھوایا سبحان اللہ، سبحان اللہ، تو اہل سنت کا ارشد القادری، اہل سنت کا ارشد القادری اس تمنا میں کہ ہم نہیں جا سکتے مجبور ہیں، بے شک، بے شک، لیکن وہ تو مختار ہیں۔ تو کیا کہا رئیس القلم نے؟ بہر دیدار مشتاق ہے ہر نظر، بہر دیدار مشتاق ہے ہر نظر، دونوں عالم کے سرکار سبحان اللہ، آ جائیے، دونوں عالم کے سرکار آ جائیے، اور چاندنی رات ہے، میرے گھر میں چراغ نہیں ہے، سبحان اللہ، سبحان چاندنی رات اور پچھلا پہر، چاندنی رات ہے اور پچھلا پہر، دونوں عالم کے سرکار آ جائیے، دونوں عالم کے سرکار آ جائیے۔ اور یاد رکھنا یہ فطرت ہے، نیچر ہے کہ بیٹے کو بھروسہ باپ پر ہے، جی ہاں، بے شک، بولو ہے نا، ہاں جی ہاں، بیٹے کو بھروسہ باپ کا بھروسہ بیٹے پر اتنا نہیں، نہیں جی نہیں، لیکن بیٹے کو بھروسہ باپ پر ہے، جی ہاں، بے شک، بیٹے کو بھروسہ باپ پر ہے، باپ پر ہے کہ مصیبت میں گھروں گا بے شک، تو باپ آئے گا، آ جائے، مشکلوں میں الجھوں گا تو باپ آئے گا، بیمار سے تڑپوں گا باپ آئے، تو باپ آئے گا، بے شک، قرض میں ڈوب جاؤں گا باپ آئے، باپ آئے گا، مقدمے میں پھنس جاؤں گا باپ آئے، تو باپ آئے گا، جیل کی سلاخوں میں جاؤں گا باپ آئے، تو باپ آئے گا،
یہ فطرت ہے، نیچر ہے خون میں شامل. بے شک بیٹا مصیبت میں ہو، باپ آئے گا. اے بیٹا نکلنا ہو تو جلدی نکلو پلیز. یا اللہ، نہیں آتا ارے کہیں آنا ہو جلدی کرو نا. اور بھائی بس بیٹھ پلیز بیٹھ. بھائی پڑھ جانا چاہتا ہے جانا چاہتا ہے نا. بس تکلیف سنو. جی شکریہ. آؤ بھائی بیٹھ جائیے آرام سے بیٹھ جائیے. میں کیا کر رہا تھا، دیکھو اٹھا بیٹھی کرو میں بھول جاؤ. محبت سے بول لو، رنگ میں آ کے بول لو. اچھا ایک بار آپ لوگ چپ رہو، اسٹیج والے ایک بار بول لو. یہ محلہ تھوڑا دمدار ہے. حضرت آپ ہی کی طرف اتنا وزن ہونے کے بعد بھی ہلکا کر. تو ایک بار ذرا سا اسٹیج والے بول دے زور سے. دیکھو اب یہ لوگ بولنے لگے ہیں، بلیاری کی تقریب چڑھے گی ٹریک پر. میں کیا باپ آئے گا. فطرت دیکھو، نیچر دیکھو، بھروسہ دیکھو، اطمینان دیکھو، کانفیڈنس دیکھو، وشواس دیکھو. جیل میں جاؤں گا بچانے باپ آئے گا، مقدمے میں پھنسوں گا بچانے باپ آئے گا، زمین پر گروں گا بچانے باپ آئے گا، میدان میں تڑپوں گا اٹھانے باپ آئے گا، ہاسپٹل جاؤں گا علاج کرانے باپ آئے گا. بے شک یہ باپ اور بیٹے کے خون کا اثر، بے شک بے شک بے شک یہ باپ اور بیٹے کے خون کا اثر کہ بیٹا مشکلوں میں پڑے تو بھروسہ کے باپ آئے گا. بے شک اور یہ ایمان کے نیچر کا اثر کہ اگر قبر میں عذاب میں پڑے تو بچانے رسول آئے گا. رسالت رسالت غازی ملت غازی ملت سرزمین بین بین نعرہ تکبیر نعرہ رسالت زندہ باد. صراط پر گزروں گا گناہوں کا بوجھ لیے، جب قدم پھسلیں گے تو سنبھالنے کے لیے رسول پاک آئیں گے. جب اعمال تولے جائیں گے نیکیاں گھٹ جائے گی تو بڑھانے کے لیے رسول پاک آئیں گے، نبی پاک آئیں گے. تب بریلی کے امام. سبحان اللہ. حضرت ایک جملہ توجہ چاہیے. ایمان والوں کے امام، ایمان والوں کے امام، بے ایمانوں کے امام نہیں. زندہ باد. نبی کو اپنی طرح کرنے والوں کا امام نہیں، رسول کی میلاد کی مخالفت کرنے والوں کا امام نہیں، صحابہ کو گالیاں دینے والوں کا امام نہیں، اہل بیت کی عظمتوں سے کھیلنے والوں کا امام نہیں، غوث و خواجہ کے مزارات کو توڑنا ثواب کہنے والے سعودیہ کے گنڈوں کا امام نہیں، بلکہ ان کا امام ایمان والوں کا امام. اور جو ایمان والا ہوگا وہ یہی کہے گا ہر درد کی دوا ہے، تعویذ ہر بلا ہے. صلی علی محمد. ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد. تعویذ ہر بلا ہے محمد صلی علی محمد. اب ذرا سا یہی روک لو. اب اتنے بڑے مجمع میں پوچھو کہ ماننے سے پہلے جاننا ضروری کہ نہیں؟ بولو نا. حضرت جی آپ کا نام میں بھول گیا. فرید بخش دادا، بخش دیجیے.
आपको किसको बख्शना है मालूम? वो आपको हमको बख्शवाएंगे, आप वो वाला हजाम को बख्श दीजिए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, बहुत खूब जिंदाबाद। जब कल निकलिएगा कोई पूछेगा जलसा हुआ तो क्या हुआ, जी हाँ, बेशक बेशक। कहिएगा कि जो बिगाड़ता था उसको अब बिगड़ने नहीं दिया। ये देखिए, अल्लाह सुभान। हमें तो हैरत होती, देखो मैं एमपी भी रहा, एमएलसी भी हूँ, राजनीति करता हूँ तो छाती पे चढ़ के करता हूँ। सुभान सुभान अल्लाह जी, बेशक। लेकिन बता मेरी दाढ़ी कहीं छोटी हुई क्या है? नहीं, जी नहीं, अरे बोलो ना, जी नहीं, बढ़िया है, उतरी, जी है, जलसा छूटा, जी नहीं, मसलक कमजोर हुआ नहीं, और टाइट हो गई। टाइट हो गई, जी। अब रोक लीजिए, मैं क्या कह रहा था पिछली गुफ्तगू? जी नहीं, मांगने के वो लिए सब निकल गया। मांगने के लिए जानना जरूरी है। ये ले। ठीक ठीक ठीक। एक मेरी मेहनत वसूल है बेटा, एक तो है जो हाजिर हाजिर है, तवज्जो चाहो। सब ठीक है, मानने के लिए जानना जरूरी है, जानना जरूरी। जी हाँ, सब क्यों मान लूं कि कारी अब्दुल मुबीन यही है? जी हाँ, बेशक। क्यों मान लूं? क्यों मान लूं कि बरेली के इमाम अहमद रजा मुजद्दिद है? क्यों मान लूं? क्यों मान लूं कि किछौचा मुकद्दसा के मखदूमुल मुल्क पूरी दुनिया के मजलूमों की, पूरी दुनिया के मजलूमों की, पूरी दुनिया के मजलूमों की आदिल है, आदिल, इंसाफ करने वाला। क्यों मारना? क्यों मारना? अताए रसूल मोइनुद्दीन बेशक बेशक, गरीब नवाज है। क्यों मानना? मानने के लिए जानना जरूरी है। बेशक बेशक बेशक, बेशक मानने के लिए जानना जरूरी है, बगैर जाने माना नहीं जाता। जी नहीं, बेशक क्यों मान लूं कि पीराने पीर, रोशन जमीन, सैयदना गौसुस सकलैन शेख अब्दुल कादिर जीलानी शैय्यन लिल्लाह सरदार वलायत थे। क्यों मान लूं? मानने के लिए जानना जरूरी है। बेशक बेशक, जी हाँ, क्यों मान लूं कि कुरान आखिरी किताब? बेशक बेशक बोलोगे तो रंग आएगा। बेशक, सुभान अल्लाह। पहले स्टेज से गुजारिश है, चाहते हो तकरीर हो जाए तो कुछ बोलो। बोलो बोलो। क्यों मान लूं कुरान आखिरी किताब, नबी आखिरी नबी? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्यों मान लूं? मानने के लिए जानना जरूरी जरूरी है, बेशक बेशक, तो बलियाबी को अर्ज करने दो। मेरे नबी आखिरी नबी है जी बेशक, और अव्वल भी नबी है। तवज्जो चाहो, बहुत हसास पॉइंट पर आ गया, बहुत हसास पॉइंट पर। उलमाए ज़मील एहतराम से इल्तिजा है कि बहुत कड़ी नजर रखेंगे। बलियाबी इस वक्त नंगी तलवार पे दौड़ने की हिम्मत कर रहा है। फिसलना फिसलना फिसलना
अगर फितरत है तो तौबा करके संभलना अपनी आदत है। इसकी बहुत कड़ी नजर रखें। नबी अव्वल, नबी आखिर, क्यों मान लूं? क्यों मान लूं? क्यों मान लूं कि वो अव्वल भी आखिर भी, वो अव्वल भी आखिर भी, वो अव्वल भी और आखिर भी, क्यों मान लूं? तो सारे नबियों की रूहों ने कहा। सुभान अल्लाह। अब नहीं बोलोगे तो क़यामत में सारी नबियों की रूहों ने कहा अगर ये ना होते, अगर ये ना होते तो ना आदम होते न यूसुफ होते। चांद ने कहा अगर ये ना होते तो ना हम होते न जलवे होते। जमीन ने कहा अगर ये ना होते तो हम भी कुछ ना होते। और जब नबी न होते, रसूल न होते, पैगंबर न होते, आदम न होते, ईसा न होते, जकरिया न होते, शीश न होते, इदरीस न होते, याकूब न होते, यूसुफ न होते, कलीमुल्लाह न होते, नजीबुल्लाह न होते, खलीलुल्लाह न होते, रूहुल्लाह न होते, जब ये कोई न होते तो फिर क्या होता? सुभान अल्लाह, सिर्फ खुदा होता, सुभान अल्लाह, सिर्फ खुदा होता, सिर्फ खुदा होता। खुदा होता। बेशक और जब न नबी होते न रसूल होते तो हम आप कहाँ होते? जब नबी और रसूल ही न होते तो हम कहाँ होते? अरे वाह। हम कहाँ होते? अब जितने नबी रसूल आए जानने के लिए मानने के लिए जानना जरूरी है। मानने के लिए जानना जरूरी है। मानने के लिए जानना जरूरी है। तो जब नबी रसूल ही ना होते तो हम कहाँ होते? बेशक सुभान और जब रब के महबूब ही ना होते तो न नबी होते न रसूल होते। गोया पोजीशन क्लियर, पोजीशन क्लियर के जनाने मनवाने के लिए, मनवाने के लिए जनाना जरूरी, जी। बताने के लिए जानना समझाना जरूरी। आदम आदम समझा दो खुदा एक है। मूसा बता दो खुदा एक है। ईसा समझा दो खुदा एक है। यूसुफ बता दो खुदा एक है। यूनुस बता दो खुदा एक है। याकूब समझा दो खुदा एक है। रूहुल्लाह बता दो खुदा एक है। कलीम लाठी मैदान में दौड़ाकर बता दो खुदा एक है। यूसुफ हुस्न दिखाकर बता दो खुदा एक है। यूसुफ हुस्न दिखाकर बता दो खुदा एक है। यूनुस मछली के पेट में जिंदा रहकर समझा दो खुदा एक है। खुदा एक है। यूसुफ कुएं में रहकर बता दो खुदा एक है। इब्राहिम आग से गुजर जाकर बता दो खुदा एक है। एक है। आप बलियाबी कोर्स करने दो, मानने से पहले जानना जरूरी। हमने खुदा को खुदा माना, बिन देखे माना, बिन देखे माना, बिन देखे माना। और जो दिख जाए वो खुदा हो नहीं सकता। जो दिख जाए वो खुदा हो नहीं सकता। जो चले वो खुदा नहीं, जो खाए वो खुदा नहीं, जो सोए वो खुदा नहीं, जिसकी औलाद हो वो खुदा नहीं, जिसका निकाह हो वो खुदा नहीं, जिसका मजार हो वो खुदा नहीं, जिसकी तुरबत हो वो खुदा नहीं, जिसका नवासा हो वो खुदा नहीं। अब बलियाबी कहता वो किसी और का खुदा होगा।
वो किसी और का खुदा होगा जो तस्वीरों में रहा करता है। ईमान वालों का खुदा तस्वीरों में नहीं, सिर्फ तसव्वुर में रहा करता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, गाज़िए मिल्लत, गाज़िए मिल्लत, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जिंदाबाद। बहुत खूब, वाह सुभान अल्लाह। तो तस्वीर की तस्वीर बनाना आसान है आसान है। कि तस्वीर बनाना आसान है, लेकिन किसी के तसव्वुर की तस्वीर बनाना नामुमकिन है। बोलो असंभव है। बिल्कुल। अब मिल गया, ये उत्तर दिनाजपुर है ना। वो जो मस्तान हमको लेने गया था, क्या नाम है? ओफुरुल। ओफिरुल। जिसके घर में मैं ठहरा था, मास्टर मुश्ताक। मास्टर मुश्ताक ने मुझसे कहा कि हमारे इलाके में एक बहुत बड़ा आर्टिस्ट है, वो जिसकी बोलोगे उसका फोटो बना देगा। जी हाँ। तस्वीर। मैंने कहा कि जिसको कभी देखा ना हो उसकी भी बना देगा। अगर सुनने के मूड में हो आज तो बोलना पड़ेगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इरशाद, इरशाद। हजरत आगे आ जाए ना, कुछ इल्मी गुफ्तगू उसी वक्त आइए तो। अरे रोज तो रवायती तकरीर लोग सुनते रहते। मैं क्या कह रहा था? जिसको देखा नहीं, तस्वीर के बारे में। अच्छा, तस्वीर की तस्वीर बनाना आसान है, किसी के तसव्वुर वाली तस्वीर बनाना आसान है। नामुमकिन। नामुमकिन। पता नहीं आपके दिमाग में, आपके तसव्वुर में तस्वीर कैसी है, मैं क्या जानूं? क्या अल्लामा अब्दुल मुबीन का मैंने कहा कितना बड़ा आर्टिस्ट का, बहुत बड़ा। मैंने कहा किसकी किसकी बना देगा? बोला शेर बोलो बना देगा, गीदड़ बोलो बना देगा। मैंने कहा कोई ऐसी चाय वाले की तस्वीर मत बनवा देना जो पूरे देश को पानी मिला के बेच दे। वाह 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 वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद, वाह। ये वाला तो बहुत आसानी से समझ गया। अच्छा, ये भी एक विचित्र बात है, देखा किसी ने नहीं चाय बेचते, मांग सब। देखा किसी ने नहीं। मांग सब। दिख रहा ताजमहल, वाह। फिर भी मांगने में नानी मरती। इरशाद, इरशाद। जैसे ही मुश्ताक ने कहा बहुत बड़ा आर्टिस्ट, मैंने कहा मौलाना अब्दुल मुबीन को नहीं देखा है। जी। बोलो तस्वीर बना दे। तो अगले ने कहा कि कोशिश करेगा लेकिन कुछ नक्शा बताना पड़ेगा। आंखें कैसी है, भवें कैसी है, बाल कैसे है, चूल कैसा है, बॉडी कैसी है, नाक कैसी है, होंठ कैसी है। कोशिश करेगा, परफेक्ट नहीं हो पाएगा। जी बिल्कुल। यही ना? मैंने कहा और कहां कहां बना देगा? जी। बोला पत्ते पे बोलो बना दे, कपड़े पे बोलो बना दे, जमीन पर बोलो बना दे, लकड़ी पर बोलो बना देगा, बालू पर बोलो बना देगा, कागज पर बोलो बना देगा। मैंने कहा जब इतने ही बड़ा आर्टिस्ट है तो बोलो पानी पर एक तस्वीर बना दे। जी इरशाद। जैसे ही कहा पानी पर एक तस्वीर बना दो,
आर्टिस्ट बोल पड़ा नामुमकिन, कागज पर तो बना सकता, लकड़ी पर बना सकता, पेपर पर बना सकता, लेकिन पानी पर पानी से तस्वीर कैसे नामुमकिन। मैंने चाहिए तेरा मुसव्विर है और वो मेरा रब मुसव्विर है कि बाप के बदन का 2 कतरा पानी और माँ के वजूद का 2 कतरा पानी, पानी पर पानी से कितनी प्यारी तस्वीर बनी है। तस्वीर बोलती भी है, तस्वीर चलती भी है, तस्वीर खाती भी है, तस्वीर मुस्कुराती भी है, तस्वीर हंसती भी है, तस्वीर रोती भी है, तस्वीर सिसकियां भी लेती, तस्वीर मुस्कुराती भी है, मुस्कुराती भी है। तो जानने के लिए, मानने के लिए जानना जरूरी है, मानने के लिए जानना जरूरी। तो रब को जनवाने के लिए, मनवाने के लिए आदम से लेकर ईसा तक नबी रसूल आए, और जिसको मनवाना चाहे वो दिखता भी नहीं, वो बोलता भी नहीं, वो चलता भी नहीं, वो खाता भी नहीं, वो पीता भी नहीं, वो पीता भी नहीं, वो खाता भी नहीं, खाता नहीं, खिलाता है, पीता नहीं, पिलाता है, मरता नहीं, मौत अता करता है, पैदा होता नहीं, पैदा फरमाता है, पैदा फरमाता है। उसको मनवाने के लिए नबी आए, रसूल आए, पैगंबर आए, किताबें आई, तौरात आई, ज़बूर आई, इंजील आई, और जब सब आकर चले गए, जब सब आकर चले गए तो कौन आए? रहमतुल्लिल आलमीन। कौन आए? ए नौजवान लोग, अभी जाओ मत, अभी तुमने वादा किया है कि अब सुनेंगे नहीं, कुछ करेंगे। अब मैं समझ रहा हूं थोड़ी सी हवा क्या ठंडी चल गई, थोड़ी सी ठंडी हवा क्या चल गई कि भागने लगे। अब सोच लो, जब हल्की सी हवा चले तब भाग जाए, और उस पर भी आस्तीन चढ़ा के बोलते हैं कि उसको भगा देंगे। अब जहन को थोड़ा करीब करो प्लीज। जी मानने के लिए जानना जरूरी। हमने खुदा को खुदा को ही नहीं मान लिया, बल्कि पहले जाना तब माना, पहले जाना तब माना। और हमको आपको जनाया किसने? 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 तो जोर से बोलो ना, किसने? जोर से बोलो, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। जनाया किसने? मोहम्मदुर रसूलुल्लाह ने। और जब नबी ने जना दिया तो हमने मान लिया, और माना तो इस शान से माना, इस शान से माना कि बरेली के इमामे अहले सुन्नत मेरे पुकार पड़े, सुभान अल्लाह, उन्हें जाना। जोर से सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या कहा? उन्हें जाना, उन्हें माना। क्या कहा? उन्हें जाना, उन्हें जाना, उन्हें माना, उन्हें जाना, उन्हें माना। और जब मान लिया तो ऐसा नहीं कि उमैया का कोड़ा हमें मानने से हटा दे, बल्कि बिलाल की छाती पर पत्थर, और उमैया कहे बिलाल कह दो कि उनको नहीं मानते, एक बार कह दो कि उनको नहीं मानते, तेरे छाती का पत्थर हट जाएगा। बिलाल जवाब देते, उमैया
ارے اب تو صحیح مقابلہ ہے. ایک طرف نبی کے عاشق کا سینہ ہے, دوسری طرف پتھر ہے. دیکھتا ہوں پتھر ٹوٹتا ہے, یا عاشق کا دل ٹوٹتا ہے. فیصلہ اسی میدان میں ہو جائے گا جب پتھروں کا ٹکراؤ عاشق صادق بلال سے ہونے لگا. تو پتھر جب بلال کے سینے سے لپٹتے تو بجائے چوٹ دینے کے چوم لیا کرتے. نبی کے عاشق کا سینہ میں چوم لوں. امیہ بھی حیرت میں کہ میں کوڑے مار مار کے تھک گیا, لیکن آخر یہ کیسا ماننے والا ہے کہ بدن کی چمڑی اتر گئی پھر بھی کہے جا رہا ہے انہیں جانا, انہیں جانا. چمڑی اتر گئی پھر بھی کہہ رہا انہیں جانا, انہیں مانا, انہیں جانا, انہیں مانا, انہیں جانا, انہیں مانا, انہیں جانا, انہیں مانا. لٹکا دیا صبح کو پھانسی پر, کہا اب تو کہہ دو کہ نہیں جانتے. ایک بار کہتے, کہا ایک بار نہیں, 1,00,000 بار, 1 کروڑ بار میرا رب مجھے پیدا کرتے رہے اور تم مجھے مارتے رہو تو ہر بار مرنے سے پہلے میں یہی کہوں گا انہیں جانا. سبحان اللہ. ہر مرنے سے پہلے یہی کہوں گا انہیں جانا, انہیں جانا, انہیں جانا. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ بندوں کی رہبری کے لیے, بندوں کی رہبری کے لیے قرآن آ گیا. کیا گیا؟ اب اتنے بڑے مجمع میں میں پوچھوں کہ قرآن کتنے دنوں کے لیے آیا ہے؟ کوئی جواب دے گا؟ کیوں؟ کتنے دنوں کے لیے قرآن؟ اگر تقریر سننی ہے تو اسٹیج کو جی بالکل. توریت آئی اس وقت تک کے لیے جب تک اس کے لانے والے تھے. بالکل. زبور اس وقت تک کے لیے جب تک اس کے لانے والے تھے, لیکن جب قرآن آ گیا تو 10-20 ہزار سال کے لیے نہیں, قیامت تک. کب تک کے لیے؟ زور سے بولو, اب تک کب تک کے لیے؟ تو کتاب قیامت تک کے لیے, دین قیامت تک کے لیے, رسول قیامت تک کے لیے, رسول کی رسالت قیامت تک کے لیے, نبی کی نبوت قیامت تک کے لیے, نبی کا کلمہ قیامت تک, قیامت تک. گویا کہ کلیئر ہو گیا کہ جو آ گیا وہ آ گیا. اب نہ بیچ میں کوئی گھٹائے گا نہ بڑھائے گا. اگر گھٹانے کی کوشش کرے گا تو عالم اس کو گھٹا دے گا, اور بڑھانے کی کوشش کرے گا تو عالم اسے بڑھا دے گا. دائیں بائیں بڑھ, یہ نہیں گھٹنے بڑھنے والا. اب بلیاری کو عرض کریں, امریکہ کا سمویدھان ہر سال بدلے, بھارت کا سمویدھان ہمیشہ امینڈمنٹ, چائنا کا سمویدھان ہر 6 مہینے بدلے, آسٹریلیا کا سمویدھان جب چاہو تب بدلے, پاکستان کا سمویدھان جیسے چاہو ویسے بدلے. لیکن ہے کوئی دنیا میں ایسا حکمران جو کہہ دے کہ قرآن کی زیر بدلی جا سکتی ہے؟ کب بولو گے, کب بولو گے؟ گویا کہ قیامت تک کے لیے
اب اہل اسٹیج کی ارشاد ہے ارشاد تو جب قرآن قیامت تک کے لیے، نبی قیامت تک کے لیے، رسول قیامت تک کے لیے، اور جب نبی نے یہ کہا، کیا کہا؟ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، سبحان اللہ کیا کہا؟ دین مکمل، دین مکمل، شریعت کمپلیٹ، جسے حرام ہونا تھا ہو گیا، جسے حلال ہونا تھا ہو گیا۔ توجہ چاہو، ارشاد ہے یعنی حرام و حلال کی لسٹ فائنل، اور کیا کس نے؟ ارے بولو نا، اللہ تو بول دو نا زور سے، کیا کس نے؟ کلام اللہ کا یا رسول اللہ نے کیا رسول اللہ نے، بے شک جسے حرام ہونا تھا ہو گیا، جسے حلال ہونا تھا ہو گیا۔ اب یہاں پڑھے لکھے کچھ کالجز اور یونیورسٹیز کے اسکول کے بچے ہیں، میں ان کے لیے یہ چھوٹا سا پیراگراف بول دوں۔ جی بالکل، کورٹ کا کام قانون بنانا نہیں ہے، وکیل قانون بتا سکتا ہے، بنا نہیں سکتا، جی بالکل یہی نا؟ قانون بنانے کا کام پارلیمنٹ کرے، جی بالکل لاگو کورٹ کرے، بتاوے وکیل، تو بلیابی کورس کرنے دو، انسانیت کا مسیحا، وجہ وجود آدم، مرضی سبب وجود آدم، نبی رحمت، اسلامک عدالت کے قانون ساز جو کہہ دے وہ قانون ہے، بے شک جو بول دے سبحان اللہ وہ قانون ہے، جو بتا دے وہ قانون ہے۔ تو ملا بے شک تو قانون بنا نہیں سکتا، قانون بتا سکتا ہے، اور نبی نے جب دین مکمل ہوا تو بتا دیا، شراب حرام، جوا حرام، زنا حرام، ظلم ناجائز، جسے حرام ہونا تھا ہو گیا، جسے حلال ہونا تھا ہو گیا۔ تو جس چیز سے نبی نے روکا ہم رک گئے، بے شک شراب سے روکا رک گئے، بے پردگی سے روکا رک گئے، بیٹیوں کو زندہ دفن کرنے سے روکا رک گئے، بیٹیوں کو گاڑنے سے روکا رک گئے، پتھروں کی پوجا سے روکا رک گئے، بت پرستی سے روکا رک گئے۔ سبحان اللہ تب بلیابی کہتا بے شک جس چیز سے نبی نے روکا رک گئے، اور جس چیز سے نبی نہ روکے، ملا تو کون ہوتا ہے روکنے والا؟ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تو کون ہوتا ہے روکنے والا؟ تو کون ہوتا ہے؟ سن ملا سن، آدمی بولے تو طبیعت ہے، رسول بولے تو شریعت ہے، سبحان اللہ اور خدا بول دے تو مشیت ہے۔ تو جب دین مکمل، شریعت فائنل، تو پھر ولیوں کی کیا ضرورت؟ کیا ضرورت پیران پیر عبد القادر کی؟ کیا ضرورت عطائے رسول معین الدین کی؟ کیا ضرورت محبوب الہی کی؟ کیا ضرورت ساقی نواب الدین کی؟
کیا ضرورت سیدی سراج اخی کی؟ کیا ضرورت نواب الحق پنڈوی کی؟ کیا ضرورت سرکار مخدوم کی جوشہ کی؟ کیا ضرورت صاحب برکت اللہ کی؟ کیا ضرورت سیدی سرکار میر عبدالواحد بلگرامی کی؟ کیا ضرورت غوث پنگالہ کی؟ کیا ضرورت؟ کیا ضرورت؟ قرآن قیامت تک کے لیے، شریعت قیامت تک کے لیے، قرآن قیامت تک کے لیے، ولیوں کی کیا ضرورت؟ بے شک ولیوں کی کیا ضرورت؟ تو رب بولے تو مشیت ہے۔ قرآن کی جب یہ آیت کریمہ اتر گئی، وَمَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ وَلَٰكِن رَّسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ۔ بے شک تو سبحان اس آیت کریمہ کے اترنے کے بعد مسٹر ابلیس بڑی خوش۔ مسٹر اور منسٹر میں بہت فرق نہیں۔ مسٹر ابلیس بہت خوش اور خوشی میں اچھل کر کہنے لگا اب تو ان کے بعد کوئی آئے گا نہیں، یہ تو آخری ہے، بے شک ان کے بعد تو میدان فری رہے گا، جیسے چاہیں گے ویسے اللہ کے بندوں کو بہکاتے جائیں گے۔ مسٹر ابلیس اس آیت کے اترنے کے بعد خوشی میں اچھل ہی رہا تھا کہ رب کی مشیت بول پڑی، ملعون زیادہ خوش مت ہو، اب تک نبوت کا دروازہ کھلا تھا تو نبی آ رہے تھے، آدم آ رہے تھے، عیسیٰ آ رہے تھے، زکریا آ رہے تھے، یونس آ رہے تھے، یوسف آ رہے تھے، یوسف آ رہے تھے، اور محبوب کے آنے کے بعد جب نبوت کا دروازہ بند کیا جا رہا ہے تو بندوں کی ہدایت کے لیے ولایت کا دروازہ کھول دیا جا رہا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیثیت۔ اب آدم نہیں جائیں گے، عبد القادر جائیں گے، اب آدم نہیں جائیں گے، عبد القادر جائیں گے، اب یوسف نہیں جائیں گے، امام جعفر صادق جائیں گے۔ اب بنیادی کورس کرنے دو، اب پوزیشن کلیئر ہو گئی۔ جب تک کہ نبوت کا دروازہ کھلا تھا نبی آ رہے تھے، اور جب نبی کے بعد رب کے محبوب کے بعد جب نبوت کا دروازہ بند ہو گیا تو ولایت کا دروازہ کھل گیا۔ اب اغواس جائیں گے، اب اقتاب جائیں گے، اب نقبہ جائیں گے، اب نجبہ جائیں گے، اب مجذوبین جائیں گے، اب مشائخین جائیں گے، اب ائمہ مجتہدین جائیں گے، اب محبوب الہی جائیں گے، اب ثابت کلیری جائیں گے، اب خواجہ معین الدین جائیں گے۔ لیکن جب ان ولیوں کی عظمت پر کوئی ملا پتھر مارے گا تو اس کا پنجہ توڑنے کے لیے بریلی میں امام احمد بے شک بے شک تب بریلی میں امام احمد رضا جائیں گے۔ اس لیے اگر چاہتے ہو کچھ کرنا ضروری ہے۔ تو بلیابی کو صرف ایک چیز کا بھروسہ نہیں، بھیک دے دو، بھیک، صرف بھیک دے دو۔ ارے مسلمانوں، اس NRC کے چکر میں بلیابی نے کیا کیا نہیں جھیلا ہے تمہیں پتہ نہیں، اور میں جانتا ہوں کہ جن مولویوں کی سیاست کی ہجے نہیں پتہ اس نے بھی بلیابی کے خلاف خوب فیس بک پہ لکھا۔ غور سے سن، کیا چاہتے ہو کہ 25 سال 30 سال کے بعد تیرے بچے زمانے میں ٹھوکر کھائیں؟ ارے بولو نا۔ تو اگر چاہتے ہو کہ زمانے میں ٹھوکر نہ کھائیں اور نبی کا کلمہ پڑھتے ہو، بے شک رسول اللہ کی محبت کا دعویٰ کرتے ہو، بے شک تو اللہ کے واسطے آج عہد کر کے اٹھو کہ اب ہم سننے کے لیے نہیں زندہ رہیں گے، اب ہم کرنے کے لیے زندہ رہیں گے۔ سبحان اللہ۔ اور آج صرف یہی عہد کر لو، صرف یہی عہد کر لو
کہ ہم اپنے گاؤں میں اپنے خاندان میں کسی غریب بیٹی کے باپ کی زمین نہیں بکنے دیں گے بیٹی کی شادی کے لیے. زمین نہیں بکنے. سن لے مجھ سے، سن مجھ سے. جب یہ طوفان چلا تھا مولانا تو 12 دنوں تک آسام کا دورہ کرتے رہا، گلی گلی بھٹکا. جب میں سلچر سے چلا، سلچر رنگون کا بارڈر ہے، بائی کار جنگل میں پہاڑ میں گوہاٹی سے قریب 9 گاؤں کے قریب جب میں آیا تو میں نے کہا کہ ہمیں کہیں گاڑی روک کے چائے پلاؤ اور میں مغرب کی نماز پڑھ لوں. تو جو سیکورٹی میں آسام کی پولیس تھی اس نے کہا کہ گوہاٹی سے تھوڑا پہلے صاف ہوٹل ملے گا اور وہاں ہوٹل میں بدنا بھی دکھتا ہے، یا تو مسلمان کا ہوٹل ہوگا یا نماز پڑھنے کا انتظام ہوگا. مولانا چھاتی پھٹ جاتی ہے، جی نہیں چاہتا آپ جلسوں میں جانے کو، جی نہیں چاہتا. آخر کیا ہو گیا ہے ہمارے لوگوں کو، اسٹیجوں کا معیار اتنا نیچے آ جاتا ہے. کہاں ہم اپنے بچوں کو لے جائیں گے؟ کون پرسان حال ہوگا؟ ہمارے ووٹ سے سب کو محبت ہے، ہماری اولادوں سے کسی کو محبت نہیں، کسی کو دادا ہو کہ دیدی کوئی ہو کسی کو، بابا ہو کہ ببوا کسی کو نہیں. اور جب تک ہرانے کے لیے زندہ رہو گے تیری اولادیں ہاریں گی. لکھ کر کب تک آج جو زندہ ہے بھارت میں اسلام، وہ حکومت کے پیسوں کے دین نہیں ہے. مدرسے کی چٹائی پر بیٹھ کر قرآن پڑھنے والے ان غریبوں کے حوصلے کی بات ہے، ان غریبوں کے. اور مسلمانوں کے زکوٰۃ اور فطرے کا یہ کمال ہے. تو جب ہم زکوٰۃ اور فطرے سے اسلام بچا سکتے ہیں اور اپنے خون پسینے کی کمائی سے، ارے وہ ہم نہیں، وہ ہم نہیں کہ کسی کی زمین پر مسجد بنا لیں، وہ ہم نہیں. ہم تو وہ ہیں کہ یا تو زمین وقف کرا کے بناتے ہیں یا تو خرید کر بناتے ہیں. زمین ہڑپ کر نہیں بناتے، زمین ہڑپ کر نہیں. بس یہ جب میں پہنچا ہوں قریب مولانا عبد المبین صاحب نے یہ 4 لائن ہے، آپ کھول کچھ کرنا ہے تو سن. یہ 4 لائن اور 4 لائن کے سامنے میں ایک پہاڑ ہے اور پہاڑ کا پیٹ کاٹ کر کوئی چھپر ڈالے. مغرب کا وقت ہو چکا تھا. جیسے ہی ہوٹل کے پاس گاڑی رکی ویسے ہی میں دیکھ رہا ہوں کہ کہیں سے قرآن پڑھنے کی آواز آ رہی ہے. کیا پڑھنے کی؟ قرآن. جیسے ہی میں پلٹ کر دیکھ رہا ہوں چاروں طرف یہ آواز کدھر سے آ رہی ہے تو دیکھا کہ پہاڑ کٹا ہوا ہے، بیچ میں چھپر ہے اور ایک بڑھیا 2 بچوں کے سامنے بیٹھ کر قرآن پڑھ رہی ہے. اللہ اکبر. چھپر ہے، چھپر ہے، اوپر میں پلاسٹک کی پنی ہے، چھپر ہے پلاسٹک کی پنی. اب میں سوچتے رہا حضرت کہ جاؤں تو کہیں پولیس دیکھ کر بڑھیا ڈر نہ جائے، اور مجھ کو آسامی زبان آتی نہیں، میں بات کیسے کروں گا. سپاہیوں سے کہا آپ پیچھے جاؤ، پیچھے.
तो कुछ सिक्योरिटी वालों ने कहा सर मेरी नौकरी का सवाल है, अगर आपको कुछ हो गया ना तो मैं मर जाऊंगा। मैंने कहा नहीं आप भी फिक्र करो, आप पीछे रहो। मैं गया, जैसे ही गया हूं तो छप्पर है खुला हुआ, खुला हुआ। जाने के बाद मैंने सलाम किया। जैसे ही मैंने सलाम किया तो बुढ़िया ने बहुत गौर से मुझको देखा। मैंने कहा कि हम मौलाना बिहार से मौलाना बलियाबी। उर्दू क्या जाने? जैसे ही कहा मौलाना बलियाबी मौलाना, उसने जवाब दिया वालेकुम अस्सलाम। एक गिलास पानी मटके के घड़े से उस बूढ़ी की मां ने बढ़ाया। मैं पूछा आपका घर यही है? आपका बेटा बोली तले यानी नीचे। मैंने कहा बुलाओ। जैसे ही वो उसका बेटा ऊपर आया, गरीब बेटियों के बाप की जमीन बेचवाकर 2 लाख रुपये और मोटरसाइकिल मांगने वालों, 30 साल के बाद तुम ही अपनी औलादों के सबसे बड़े दुश्मन होगे। तुम ही दुश्मन हो। उन लोगों की औकात नहीं जो मेरी औलादों को विदेशी कह सके। तुम उनको जवाब दे रहे हो। जैसे ही उसका लड़का ऊपर आया, मैंने कहा कि इसी मकान में, ये मकान तुम्हारा है? बोला नहीं, ये मकान मेरा नहीं। मेरा मकान तिनसुकिया में था, 4 लाइन सड़क पर, हम मजदूर हैं। मैं पूछा ये बच्चे? बोली ये मेरे बच्चे। मैंने कहा तेरी बीवी? बोला नीचे है, वो भी मजदूरी करती है, जहां काम मिलता है वहां मजदूरी करती है। मैंने कहा तो तिनसुकिया में मकान? बोला था। हमारी 5 बहन थी, 5 बहन की शादी के लिए हमको मकान बेचना पड़ा, हमने मकान बेच दिया। मैंने कहा अब जो एनआरसी का तूफान चल रहा है, जब जमीन नहीं तो कैसे साबित करोगे? तेरे बेटे कैसे बताएंगे? अगले ने जवाब दिया सुनो और सर पीटो, मरना ऐसे भी मरना वैसे भी। हम आपसे भीख मांगते हैं, अगर चाहते हो कुछ करना तो आज से नहीं अभी से तय कर लो, अहद कर लो, कसम खा लो, गवाह बना लो मदीने वाले आका को, गवाह बना लो। इरादा और नियत करके कि या रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम, हम आपकी महफिल मीलाद में आहद करते हैं, या रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम, हम अपने बेटे की शादी के लिए किसी बेटी वाले का जमीन नहीं बिकने देंगे, उसको कर्ज के बोझ में नहीं दबने देंगे। हम आपसे विनती करके इल्तिजा करेंगे कि बहू लाने के लिए अमीर की हवेली मत ढूंढो, बहू लाने के लिए अमीर की हवेली मत ढूंढो, और बेटी भेजने के लिए किसी रईस की कोठी मत ढूंढो, बल्कि वो छप्पर बुक्कर कट वेस्टर वाला मकान तलाश लो
جس مکان میں سیدہ فاطمہ کی کنیز ہے بے شک بے شک اور دماغ لانے کے لیے حویلی پر ڈھونڈو، بلکہ وہ مکان وہ چھپر ڈھونڈ لو جہاں مولا علی کا غلام ہے۔ اگر کل سے اس کام کو شروع کر دو گے 6 مہینہ نہیں لگے گا، تصویر بدلنے لگے گی اور اسی پیسے کو بچا کر اپنی اولادوں کو پڑھاؤ پڑھاؤ پڑھاؤ۔ یاد رکھنا تلواروں کے مار سے بازو کٹتا ہے، گردن کٹتی ہے، قلم کے مار سے نسلیں کٹ جاتی ہیں۔ ہمیں ہمارے ہی ملک میں قلم سے مارا گیا، خنجروں کا زخم تو بھر گیا، قلم کی مار کا زخم آج تک ہمارے بچوں کو ہم کو بڑا درد دیتا ہے۔ سوچ بدلو، سوچ بدلو۔ جب پیسے والے ہوتے ہو تو مدرسے میں بچے نہیں بھیجتے، جب دولت والے ہوتے ہو تو مدرسوں میں بچے نہیں بھیجتے۔ گویا تم نے یہ سوچ لیا ہے کہ مدرسہ یتیم غریب کے لیے ہے۔ اس سوچ کو بدلو۔ ایک باپ کے 2 بیٹے، جو بیٹا بہت تیز ہے اس کے لیے کولکتہ میں، سلی گوڑی میں، مالدہ میں کوچنگ کا انتظام، ہاسٹل کا انتظام، اور جو بے وقوف ہے، جو تھوڑا بھودا ٹائپ کا ہے، اس کو مدرسے میں معلوم ہے جس کو تو نے انجینئر اور ڈاکٹر بنانے کے لیے کروڑوں روپیہ خرچ کیا، کل تیرے مرنے کے بعد سورہ فاتحہ بھی نہیں پڑھے گا۔ بے شک بے شک بے شک لیکن جس مجبور جس غریب بچے کو تو نے نہ پیروں میں چپل دی، نہ بدن پہ اچھا کپڑا دیا، نہ اس کے لیے تو نے پیسے خرچ کیے، تجھے بیماری کی خبر سنتا ہے تو مدرسے سے وہ میرا طالب علم بھاگے پیدل آتا ہے اور اپنے باپ کے سرہنے بیٹھ کر کبھی سورہ یاسین پڑھتا، کبھی سورہ رحمان پڑھتا۔ بے شک بے شک کسی نے پوچھ لیا کہ ڈاکٹر علاج کر رہا ہے، تم کیا کر رہے ہو؟ تو جس بچے کو مجبور سمجھ کر مدرسے میں ڈالا تھا، وہ بچہ یہی کہتا ہے، دوا فائدہ کرے نہ کرے، انجیکشن فائدہ کرے نہ کرے، لیکن ایمان ہے، قرآن کتاب بھی ہے اور شفا بھی ہے۔ کتاب بھی ہے، شفا بھی ہے، قرآن کلام الہی بھی ہے اور شفا بھی ہے۔ قرآن اس لیے پڑھے جاتا ہوں کہ کلام الہی کی برکتوں سے میرا رب میرے باپ کو شفا دے دے گا۔ آ ذرا قریب آ۔ اسی باپ کے دونوں بیٹے، ایک انجینئر ایک مدرسے کا پڑھنے والا، ایک انجینئر ایک مدرسے کا پڑھنے والا۔ انجینئر آیا نہیں، لیکن جیسے ہی مدرسے میں پڑھنے والے بچے کو خبر ملی کہ میرے ابو بیمار ہے، دوا فائدہ نہیں کر رہی، انجیکشن اثر نہیں کر رہا، ایکس رے کام نہیں کیا، ایم آر آئی پر کوئی صحیح سٹیک رپورٹ نہیں مل رہی، مدرسے کا بچہ دوڑے آیا۔ آنے کے بعد پانی لیا گلاس میں، دوڑا مدرسے کی طرف، کہا مدرسے کی طرف۔ جیسے ہی پہنچا دیکھا حضرت ہمارے بیٹھے ہوئے، کہا حضرت مولانا عبد المبین صاحب جلدی سے پانی پڑھ دیجیے، جلدی پڑھ دیجیے۔ مولانا نے کہا کیا ہوا؟ کہا ابو کی حالت ٹھیک نہیں، جلدی پڑھ دیجیے۔ کیا کہا؟ ابو کی حالت ٹھیک نہیں، جلدی پڑھ دیجیے۔ مولانا نے کلام الہی کی تلاوت کی، پانی پر دم کیا۔ جو بچہ دوڑے ہوئے آیا تھا، جو بچہ ننگے پیر آیا تھا، جو بچہ بھاگ کر آیا تھا،
وہی بچہ اب جب پانی پڑوا لیا گلاس میں لے لیا تو اب جب مدرسے سے چلا ہے تو بہت رک رک کے بہت سنبھل کے قدم برابر برابر رکھ کر میں نے کہا ارے تیرا باپ موت اور زندگی کی جنگ لڑ رہا آیا تھا دوڑ کر جا رہا دھیرے دھیرے کیوں بچہ جواب دیتا باپ مر جائے گا تو صبر کر لوں گا بھائی دم توڑ دے گا دل کو منا لوں گا لیکن اس پانی پر قرآن پڑھا ہوا ہے اس پانی پر قرآن پڑھا ہوا ہے اگر پانی گر جائے گا زمین پر تو قرآن کی تلاوت کی قرآن کی بے حرمتی ہوگی یہ برداشت نہیں کرتا تو بلیا بھی غور کرنے دو بے شک جب پوری دنیا کا ایمان والا بے شک پانی پر پڑھے قرآن کی عزت کے لیے بے شک باپ کی میت کو قبول کر سکتا بے شک تو قرآن کی آیتوں کے لیے خاندان کی شہادت بھی قبول کر سکتا اس لیے کہ زمانے میں ہم سے نہیں پہچانے جاتے دنیا میں ہم اپنے اسلام سے پہچانے جاتے ہیں زمانے میں ہم اپنے اسلام سے بڑی باپ ہونے تو بہت دیر ہو گیا بس انہی چند جملوں کے ساتھ ایک آخری بات میں اپنے نوجوانوں سے پوچھوں کہ کیا آپ لوگ چاہتے ہو کہ کوئی کچھ کام کرو ارے بولو نا زور سے بولو تو بس ایک کام اور کر دو کہ اپنے باپ کو ماں کو سمجھاتے رہو امی ابو ہم بیٹا ہیں ہمیں اپنی اولاد مانتے ہو تو اللہ کے واسطے مجھ کو 1 موٹر سائیکل اور 3 لاکھ روپیے پر مت بیچنا ہمیں اولاد سمجھتے ہو تو مت بیچنا بیل بیچ دینا بکری بیچ دینا بھینس بیچ دینا زمین بیچ دینا لیکن اگر مجھے اپنی اولاد مانتی ہو میری ماں تو بیٹا کو مت بیچنا ہاں اگر بیچنے کی تمنا ہونا اور بیچنے کی خواہش ہو تو اپنی مغفرت کے لیے اپنی نجات کے لیے ہمیں سسرال کی چوکھٹ پر مت بیچنا ہو مغفرت کے لیے تو فاطمہ کے لال کی چوکھٹ پر فاطمہ کے لال کی چوکھٹ پر بیچ دینا اور جب وہاں بک جاتے ہیں ہم تب ہم سینہ ٹھوک کر کہتے ہیں جب تک نہ ہم بکے تھے کوئی پوچھتا نہ جب تک نہ ہم بکے تھے کوئی پوچھتا نہ تھا یا رسول اللہ علیہ السلام تو نے خرید کر ہمیں انمول کر دیا اب ایک آخری التجا